ہزاروں میں بہتر تن تھے تسلیم و رضا والے، ہزاروں میں بہتر تن تھے تسلیم و رضا والے، حقیقت میں خدا ان کا تھا اور وہ تھے خدا والے، حقیقت میں خدا ان کا تھا اور وہ تھے خدا والے، گلا کٹوا کے ثابت کر گئے یہ کربلا والے، گلا کٹوا کے ثابت کر گئے یہ کربلا والے، قضا سے بھی نہیں ڈرتے ہیں تسلیم و رضا والے، قضا سے بھی نہیں ڈرتے ہیں تسلیم و رضا والے، یہ نعرہ حر کا تھا جس وقت فوج شام سے نکلا، یہ نعرہ حر کا تھا جس وقت فوج شام سے نکلا، کہ دیکھو یوں نکلتے ہیں جہنم سے خدا والے، کہ دیکھو یوں نکلتے ہیں جہنم سے خدا والے، حسین ابن علی کی کیا مدد کر سکتا تھا کوئی، حسین ابن علی کی کیا مدد کر سکتا تھا کوئی، یہ خود مشکل کشا تھے اور تھے مشکل کشا والے، یہ خود مشکل کشا تھے اور تھے مشکل کشا والے، بشر تو کیا فرشتے بھی جسے تے کر نہیں سکتے، بشر تو کیا فرشتے بھی جسے تے کر نہیں سکتے، خدا شاہد ہے کہ جس راہ سے گزرے کربلا والے، خدا شاہد ہے کہ جس راہ سے گزرے کربلا والے، حسین ابن علی کا مرتبہ اللہ سے پوچھو، حسین ابن علی کا مرتبہ اللہ سے پوچھو، یہی تو ہے قضاء دین پر حق و بقا والے، یہی تو ہے قضاء دین پر حق و بقا والے، یزیدی پائیں گے دوزخ گے دوزخ ان کی قسمت میں، یزیدی پائیں گے دوزخ ہے
دوزخ ان کی قسمت میں جینا پائیں گے اہل بیت کی مدح و ثنا والے جینا پائیں گے اہل بیت کی مدح و ثنا والے دوائے درد عیسیٰ پر جتن کے در سے ملتی ہے دوائے درد عیسیٰ پر جتن کے در سے ملتی ہے زمانے میں یہی مشہور ہے دارو شفا والے زمانے میں یہی مشہور ہے دارو شفا والے کسی نے جب وطن پوچھا تو یوں حضرت نے فرمایا کسی نے جب وطن پوچھا تو یوں حضرت نے فرمایا مدینے والے کہلاتے تھے اب ہے کربلا والے مدینے والے کہلاتے تھے اب ہے کربلا والے پریشانی میں میں جب راز ان کو یاد کرتا ہوں پریشانی میں میں جب راز ان کو یاد کرتا ہوں بچا لیتے ہیں آفت سے مجھے مشکل کشا والے بچا لیتے ہیں آفت سے مجھے مشکل کشا والے ہزاروں میں بہتر تن تھے تسلیم و رضا والے حقیقت میں خدا ان کا تھا اور وہ تھے خدا والے